बच्चा जो कुछ स्कूल में सीखता है वो लर्निंग कहलाता है और जो कुछ घर में सीखता है वो एक्विजिशन कहलाता है। अस्सलामु अलैकुम साथियों, मैं मोहम्मद जुनैद अख्तर इस्तकबाल करता हूँ, खैर मकदम करता हूँ, अभिनंदन करता हूँ, वेलकम करता हूँ आपके अपने ही चैनल लर्न विद पैशनेस पर। साथियों, आज की ये वीडियो बहुत ही अहम है, बहुत ही इम्पोर्टेंट है। उर्दू पेडागोजी का ये चैप्टर बहुत इम्पोर्टेंट माना जाता है सीटेट एग्ज़ाम क्रैक करने के लिए। तो आज का चैप्टर है ज़बान की आमोज़िश और हुसूलियाबी। आमोज़िश है, आमोज़िश कहते हैं लर्निंग को। किसको कहते हैं आमोज़िश? लर्निंग को। हुसूलियाबी बोलते हैं एक्विजिशन को। किसको बोलते हैं? एक्विजिशन को क्या बोलते हैं? हुसूलियाबी, या हुसूलियाबी को एक्विजिशन बोलते हैं। चलिए देखते हैं ज़बान क्या है। ज़बान इंसान के ख़यालात, जज्बात, एहसासात और ज़रूरियात की तरसील का वसीला है। ज़बान क्या है? इंसान के ख़यालात, जज्बात, एहसासात और ज़रूरियात की तरसील का एक वसीला है। ज़बान समाजी तामुलात यानी सोशल इंटरेक्शन का नतीजा है। पूछा जाता है कि ज़बान किसका नतीजा है? तो समाजी तामुलात यानी सोशल इंटरेक्शन का नतीजा है। पता हो गया कि ज़बान जो है वो समाजी तामुलात का नतीजा है। समाजी तामुलात की ही वजह से बच्चा नकल यानी इमिटेशन के ज़रिए ज़बान सीखता है। बच्चा किसके ज़रिए ज़बान सीखता है? नकल के ज़रिए बच्चा ज़बान सीखता है। ज़बान समाजी ज़िंदगी को बामकसद बनाती है। समाजी ज़िंदगी को ज़बान क्या करता है? बामकसद बनाती है। ज़बान इल्म हासिल करने के एक ज़रिया के तौर पर इस्तेमाल होती है। इल्म हासिल करने का ज़बान क्या है? एक माध्यम है, एक ज़रिया है। ज़बान अदब, फ़न और तहज़ीब व तमद्दुन की नशोनुमा करने में मुआविन होती है। यानी ज़बान जो है वो कल्चर को आगे बढ़ाने में क्या होता है? काफ़ी लाभदायक होता है। ज़बान और रस्मुल ख़त के दरमियान कोई मुतय्यन रिश्ता नहीं होता। कोई भी ज़बान किसी भी रस्मुल ख़त में लिखी जा सकती है। ज़बान रस्मुल ख़त किताबें नहीं होती। हम देखते हैं कि हम उर्दू ज़बान हिंदी में लिख सकते हैं, हिंदी में लिखते हैं। जैसे हम लिखते हैं उर्दू, है ना? ये तो उर्दू का रस्मुल ख़त नहीं है, लेकिन मैंने उर्दू लिख दिया इंग्लिश में। चलिए आगे देखते हैं। माहिरीन लिसानियात ज़बान को लुग़त यानी लेक्सिकन और क़वायद यानी ग्रामर का इम्तिज़ाज मानते हैं। ज़बान और समाज के माबैन एक ऐसा रिश्ता है जिसके ज़रिए ना तो ज़बान की तरक्की मुमकिन है और ना ही समाज की तरक्की। यानी ज़बान एक अहम रोल अदा करता है समाज की तरक्की के लिए। इसी तरह ज़बान और समाज इन दोनों का चोली दामन का साथ वाला रिश्ता है। ज़बान का मुताला इल्म लिसानियात कहलाता है। यानी ज़बान का मुताला, ज़बान का पढ़ना क्या कहलाता है? लिंग्विस्टिक्स कहलाता है। क्या कहलाता है? लिंग्विस्टिक्स। अब हम लोग देखेंगे कि ज़बान को कितने हिस्सों में तकसीम किया जाता है। तो यहाँ देखिए, ज़बान को 3 हिस्सों में तकसीम किया जाता है। नंबर 1 इशारों की ज़बान, नंबर 2 आवाज़ों की ज़बान। किसकी ज़बान है? आवाज़ों की ज़बान। नंबर 3 अलामतों की ज़बान। इशारों की ज़बान, आवाज़ों की ज़बान और अलामतों की ज़बान। तो पता चला कि ज़बान को कितने हिस्सों में तकसीम किया जा सकता है? तो 3 हिस्सों में ज़बान को तकसीम किया जा सकता है। चलिए अब हम एक एक करके देखेंगे सबको। इशारों की ज़बान यानी साइन लैंग्वेज। इशारों की ज़बान को क्या बोलेंगे? साइन लैंग्वेज। जब हम हाथ, पाँव, सर, आँख या चेहरे के तासुरात, हाथ, पाँव, सर, आँख या चेहरे के तासुरात का इस्तेमाल करके अपने ख़यालात और जज्बात दूसरों तक पहुँचाते हैं तो ये इशारों की ज़बान कहलाती है। इशारों की ज़बान में क्या होता है? जो ऑर्गेन्स हैं उसके माध्यम से जब हम इशारा करते हैं किसी चीज़ के लिए तो वो इशारों की ज़बान कहलाती है। अब देखिए, इशारों की ज़बान का अहम रोल कहाँ कहाँ होता है। ज़ू लिसानी यानी बाईलिंगुअल और कसीर लिसानी यानी मल्टीलिंगुअल माहौल में इशारात की ज़बान अहम रोल अदा करती है। फॉर एग्ज़ाम्पल, आप इंग्लैंड चले जाएं तो फिर वहाँ पे अगर कोई अंग्रेज़ से आपको कुछ लेना हो, आप इंग्लिश नहीं जानते हैं, तो फिर वहाँ पे आप इशारा के माध्यम से अपनी बात को समझा सकते हैं। इशारात की ज़बान का कमज़ोर पहलू ये है कि उसके ज़रिए मुजर्रद तसव्वुरात यानी अब्स्ट्रैक्ट कंसेप्ट पेश नहीं किया जा सकते। अब्स्ट्रैक्ट कंसेप्ट क्या है? यानी जो चीज़ें हम
دیکھ نہیں سکتے ہیں، چھو نہیں سکتے ہیں، جیسے پیار، محبت، ایمانداری، یہ کیا ہے؟ ابسٹریکٹ کانسیپٹ ہے۔ آگے ہے آوازوں کی زبان یعنی اسپوکن لینگویج۔ زبان کا سیکھنا ایک اکتسابی عمل ہے یعنی ایکویزیشن پروسیس ہے۔ بچے کا اپنے گرد و پیش جن جن لوگوں سے سابقہ پڑتا ہے وہ کوئی نہ کوئی زبان بولتے ہیں۔ بچہ انہیں نقل کر کے آوازوں کو دہرا کر زبان سیکھتا ہے اور اس پر مہارت حاصل کرتا ہے۔ یعنی آوازوں کی زبان میں کیا ہوتا ہے کہ بچہ سماج میں رہتا ہے تو سماج کے لوگ کوئی نہ کوئی بھاشا، کوئی نہ کوئی زبان ضرور جانتے ہیں۔ جب بچہ وہ زبان بولتے ہوئے سنتا ہے دوسروں کو تو پھر اس کو نقل کرتا ہے اور پھر وہ دہرا کر کے اس زبان کو وہ سیکھ لیتا ہے، پھر اس پر مہارت بھی حاصل کر لیتا ہے۔ چلیے آگے دیکھتے ہیں۔ زبان کی آخری قسم ہے علامتوں کی زبان یعنی سمبولک لینگویج۔ بہت ہی امپورٹنٹ ہے، دیکھیے گا، جب کسی آواز کو کسی مخصوص علامت سے ظاہر کیا جاتا ہے تو وہ تحریر کی شکل لے لیتی ہے۔ تحریری شکل میں زبان ایک مستقل شکل ہے۔ تحریری شکل کیسی شکل ہوتی ہے؟ ایک مستقل شکل تحریری شکل کو مانا جاتا ہے۔ علامتوں کی زبان کیا ہے؟ جو تحریری شکل ہے وہ کیا ہے؟ علامتوں کی زبان، یعنی کسی کو کوئی چیز ہم اگر سمجھانا چاہیں تو پھر اس کو ہم خط و کتابت کے مادھیم سے یعنی لیٹر یا کسی اپلیکیشن کے مادھیم سے ان تک بات پہنچاتے ہیں تو یہ کیا کہلاتا ہے؟ علامتوں کی زبان کہلاتا ہے۔ اب دیکھیے زبان اور بولی میں کیا انتر ہے، کیا فرق ہے؟ بولی کیا ہے؟ بولی زبان کے مقابلے میں ایک چھوٹے علاقے یا مخصوص گروہ کے درمیان بولی جاتی ہے۔ تو بولی یعنی آس پاس کے ماحول میں جو پرچلت بھاشا ہے اسے ہم بولی کہتے ہیں۔ اس کی کوئی تحریری شکل نہیں ہوتی ہے بولی کی، اس کی کوئی منظم شکل اور ضوابط نہیں ہوتے، اس میں اکثر تبدیلیاں آتی رہتی ہیں۔ دوسری جانب زبان ہے، یہ تو ہم بولی کو دیکھ لیے تھے یہاں پہ، اب یہاں زبان کو دیکھتے ہیں۔ زبان ایک وسیع تر نظریہ ہے، اس کے متعینہ اصول و ضوابط ہوتے ہیں، یعنی جو بھاشا ہوتا ہے اس کے متعینہ اصول و ضوابط یعنی اس کے کیا ہوتے ہیں؟ گرامر ہوتے ہیں یعنی قواعد ہوتے ہیں، اور عموماً مستقل فطرت ہوتی ہے، اس کی عموماً مستقل فطرت ہوتی ہے۔ لیکن بولی جو ہے وہ ایک چھوٹے علاقے میں یا مخصوص لوگوں کے بیچ بولی جاتی ہے، اس کی تحریری شکل نہیں ہوتی ہے، نہ ہی اس کے کوئی اصول ضابطے، کوئی گرامر ہوتے ہیں۔ کہیں پہ کچھ بولی جاتی ہے، کہیں کچھ بولی جاتی ہے، تو بولی میں اکثر تبدیلیاں آتی رہتی ہے، لیکن بھاشا میں، زبان میں کوئی تبدیلی نہیں ہوتی ہے، اس کے متعینہ اصول ضوابط ہوتے ہیں۔ چلیے اب ہم لوگ دیکھتے ہیں مادری زبان یعنی مدر ٹنگ۔ مادری زبان سے مراد بچے کے گھر، کنبہ اور آس پڑوس میں بولنے والی زبان ہے۔ یہ وہ زبان ہے جسے بچہ اپنے گرد و پیش سے فطری طور پر حاصل کرتا ہے، اسے مدر ٹنگ یعنی مادری زبان کہتے ہیں۔ اسکولی تعلیم سے قبل ہی بچہ اپنی مادری زبان کی باریکیوں، پیچیدگیوں اور تشکیل کو اپنے اندر جذب کر لیتا ہے اور مکمل لسانی صلاحیت رکھتا ہے۔ کئی بار تو بچے اسکول آنے سے قبل ہی ایک سے زیادہ زبانیں بولنا اور سمجھنا سیکھ لیتے ہیں۔ یعنی اگر وہ بچہ اپنی مادری زبان کو جانتا ہے تو اس کے آس پڑوس میں اگر کوئی دوسرے قبیلے کے لوگ رہتے ہیں، وہ الگ بھاشا بولتے ہیں تو ان کی زبان کو بھی بچہ سیکھ لیتا ہے، تو ایک سے زیادہ زبانیں وہ پہلے سے اسکول آنے سے پہلے ہی سمجھ کے اور سیکھ کے آتا ہے۔ ماہرین نفسیات ہے، یہ لفظیات نہیں، کیا ہے؟ نفسیات۔ ماہرین نفسیات ذریعہ تعلیم خصوصاً پرائمری سطح پر مادری زبان میں ہونے کی حمایت کرتے ہیں۔ ماہرین نفسیات کہتے ہیں کہ پرائمری سطح پر یعنی 1 سے 5 تک جو پڑھائی جائے وہ کس میں پڑھائی جائے؟ مادری زبان میں یعنی مدر ٹنگ میں پڑھائی جانی چاہیے۔ مادری زبان ہی وہ وسیلہ ہے جس سے بچہ اپنے آپ کو باہری دنیا سے مربوط کرتا ہے، یعنی باہری دنیا سے جوڑ پاتا ہے اور سیکھنے میں فطری پن آتا ہے۔ یعنی جب اس کو مادری زبان میں سکھائی جائے تو بچہ فطری طور پر سیکھنا شروع کر دیتا ہے۔ 1 اپریل 2009 سے نافذ العمل بچوں کا مفت اور لازمی تعلیم کا حق یعنی RTE 2009 کے مطابق جہاں تک ممکن ہو بچوں کی ابتدائی تعلیم اس کی مادری زبان میں ہی ہونی چاہیے۔ یعنی 1 اپریل 2009 میں جو RTE 2009 یہ آیا تھا، ایکٹ آیا تھا، تو اس میں یہ اسپشٹ لکھا ہوا تھا کہ بچوں کی ممکنہ تعلیم وہ کس میں ہونی چاہیے؟ مادری زبان یعنی مدر ٹنگ میں ہی ہونی چاہیے۔ ہندوستانی آئین کا آرٹیکل 350A کے مطابق
آرٹیکل 350A کے مطابق بچوں کو مادری زبان میں تعلیم دینے کا حق دیتا ہے۔ آرٹیکل 350A کہتا ہے کہ بچوں کو مادری زبان میں ہی تعلیم دی جائے۔ قومی درسیات کا خاکہ یعنی NCF 2005 کا خیال ہے بچے اپنے علم کی تشکیل خود کرتے ہیں۔ NCF کیا کہتا ہے کہ بچے اپنے علم کو خود بناتے ہیں، خود تشکیل کرتے ہیں، تبھی حقیقت بن سکتا ہے جب ہم بچوں کو مادری زبان میں اظہار اور تفکر کرنے کی آزادی دیتے ہیں۔ NCF 2005 کہتا ہے کہ بچوں کو جو ہے ان کے مدر ٹنگ یعنی مادری زبان میں ہی اپنی باتوں کو پیش کرنے کا بھرپور اوسر پردان کیا جائے، موقع فراہم کیا جائے۔ بچوں کی مادری زبان یعنی مدر ٹنگ اور کثیر لسانیات یعنی ملٹی لنگویزم کو جماعت میں قبول کرنا چاہیے، یعنی ٹیچر کو چاہیے کہ بچے کی مادری زبان اور کثیر لسانیات یعنی ملٹی لنگویزم کو قبول کرے، یعنی اگر بچے زیادہ بھاشا بولنے والے آپ کی کلاس میں آتے ہیں تو ان کی بھاشا کو رد اور انکار نہیں کرنا چاہیے بلکہ ان کو قبول کرنا چاہیے۔ مادری زبان دوسری زبان اور غیر ملکی زبان سیکھنے میں معاون ہوتی ہے۔ آپ کو پتہ ہو کہ اگر جو مادری زبان خوب اچھے سے جانتا ہے تو اسی کے سہارے سے ہم اس کو دوسری زبان اور نیشنل زبان انٹرنیشنل زبان سکھا سکتے ہیں۔ امید کہ یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل پہ پہلی بار آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن ضرور پریس کر لیں تاکہ ہر نئی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو مل سکے۔ ملتے ہیں پھر اگلی نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔